أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. شریعت کے بارے ایسے بہت سارے احکامات ہیں, ایسے فرائض اور واجبات ہیں جس کو صرف امیر المسلمین مسلمان بادشاہ مسلمان حکمران ہی نافذ کر سکتا ہے. یہی نقطہ یاد کر لیجیے, جہاد فی سبیل اللہ افراد کا کام نہیں ہے, جماعتوں کا کام نہیں ہے, گروہوں کا کام نہیں ہے. جو مرضی اٹھے تنظیم بنا لے, پارٹی بنا لے, کھانے اکٹھی کرے, چندے اکٹھے کرے اور تین جگہ بجا کے باہر کھول لے, یہ کام امام الوقت کا ہے, امیر المسلمین کا ہے, امام المسلمین کا ہے. اس کے جھنڈے کے نیچے جہاد ہوگا, کوئی یہ کام کرے گا؟